बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आप देख रहे हैं 7 से 8 सना हाशमी के साथ। मुझे उम्मीद है कि आप तमाम लोग खैर खैरियत से होंगे। पाकिस्तान का ये जश्न 14 अगस्त की सेलिब्रेशन दुनिया भर में जारी है। 79वां यौम आज़ादी हम मना रहे हैं और ज़ाहिर अगर एक राउंड फिगर लगाया जाए तो हम ज़ाहिर है 80 बरस के हो चुके हैं। इन 80 बरसों में पाकिस्तान ने क्या पाया क्या खोया ये एक अलग सवाल है, लेकिन यकीनन ये याद रखने की ज़रूरत है कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जैसे, अल्लामा मोहम्मद इकबाल जैसी शख्सियात, मौलाना मोहम्मद अली जौहर जैसी शख्सियात ने पाकिस्तान की तामीर और तरक्की, और बहुत सारे नाम हैं, सर सैयद हैं और बहुत सारे ऐसे नाम हैं जिनको हम ले सकते हैं। और ज़ाहिर है लेकिन आज के हालात में हम ये सवाल ज़रूर उठाना चाहते हैं कि पाकिस्तान आज जिस जगह पर मौजूद है ये अपनी एक तशक्कुस, अपनी एक अहमियत पूरी दुनिया में दिखा चुका है, मनवा चुका है। फिर चाहे वो मार्का हक हो, बुनियानुल मरसूस क्योंकि अभी अभी गुजरा है तो सबके जहनों में होगा, लेकिन सबके जहनों में 65 भी होगी, 71 भी होगी, और ज़ाहिर है वो तमाम फतूहात हैं जो बहैसियत पाकिस्तानी हम सब ने समेटी हैं। लेकिन ज़ाहिर है जब आज़ादी का जश्न हम मनाते हैं या कोई भी जश्न हम ज़िंदगी में मनाते हैं अपने, तो फिर हम उसके प्रोज एंड कॉन्स ज़रूर देखते हैं कि हमारे पास क्या है क्या नहीं है, हमने क्या हासिल किया और हम क्या हासिल नहीं कर सके। आज ज़रा डिफरेंट प्रोग्राम है 7 से 8 का, क्योंकि पूरी दुनिया में एक आवाज़ है और मैं ये कह रही हूँ कि सिर्फ यूनिवर्सिटीज़, कॉलेजेस और स्कूल्स में पढ़ने वाले वो बच्चे जो जेनज़ीज़ के नाम से पहचाने जाते हैं वही सिर्फ जेनज़ीज़ नहीं है। सड़कों पर बग़ैर चप्पल के फिरने वाले बच्चे भी जेनज़ीज़ हैं, मैकेनिक की दुकानों पर काम करने वाले बच्चे भी जेनज़ीज़ हैं, और वो तमाम बच्चे जो ज़ाहिर अंडर प्रिविलेज हैं वो भी जेनज़ीज़ हैं। लेकिन हमारे जेनज़ीज़ जो ज़ाहिर है पढ़े लिखे हैं, काबिल हैं, अपने घरों से निकले हैं, अपनी एक सोच रखते हैं, क्या वो वाक़ईतन पाकिस्तान को एक नई सिमत की जानिब लेके जाना चाहते हैं, और उनके पास पाकिस्तान की आज की जो ये हैयत और शक्ल है इसमें क्या कुछ तब्दीली हो सकती है, मुमकिनात क्या क्या हैं, इंपॉर्टेंट है। और मैं बताना चाहती हूँ कि ज़ाहिर सफ़ा यूनिवर्सिटी जो है अपनी एक बड़ी माइलस्टोन रखती है और आज उनके स्टूडेंट्स मेरे साथ हैं, तो थैंक यू वेरी मच। आज़ादी का जश्न आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। अस्सलाम वालेकुम, खैरियत से हैं आप तमाम लोग। आपकी प्रोफेसर मेरे साथ मौजूद हैं, डॉक्टर समरीन साहिबा और समरीन अहमद साहिबा जो हैं मेरा ख्याल है सोशल साइंसेस डिपार्टमेंट को हेड करती हैं। मैडम थैंक यू वेरी मच। आज़ादी का जश्न आपको भी बहुत बहुत मुबारक। बहुत शुक्रिया। आप और हम जेनजी नहीं हैं जी, बस हम आज जेनजीज में हैं लेकिन हम जेनजीज में बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हैं। हम इनको पढ़ाते हैं, हम इनकी माएँ हैं और हम इनसे एवरी डे हमारा इनसे इंटरेक्शन होता है। बिल्कुल ठीक है, तो ज़रा आज आवाज़ यहाँ एरन से शुरू करते हैं। मैंने आपका नाम सही लिया? Yes. कैसे हैं आप? ठीक ठाक है? ठीक ठाक, शुक्र है। एरन सबसे पहले तो ये बताओ कि मैंने जैसे कहा कि हमने तो ज़ाहिर किताबों में पढ़ा, फिर किसी हद तक फीचर फिल्म्स या दस्तावेजी फिल्म्स जो तरतीब दी गई उसमें हमने देखा कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने एक रोल एक्सक्लूसिवली नौजवानों के लिए रखा। सो आप क्या समझते हैं कि वाक़ईतन उस वक्त ही ज़रूरत थी नौजवानों की और आज के हालात में शायद वो इम्पैक्ट नहीं है? मेरे ओपिनियन में ये है कि लाइक उस ज़माने में भी यूथ की उतनी ही इम्पोर्टेंस थी, एंड स्पेशली इफ़ वी आर टॉकिंग अबाउट 2026 जी। तो मुझे लगता है कि यूथ अब काफ़ी एडवांस हो गए विद मल्टीपल टेक्नोलॉजीज़ एंड AI एंड ऑल स्टफ। सो यूथ बनिस्बत पेट्रियाटिज़म की तरफ, मुल्क की तरफ, वो दूसरी चीज़ों में ज़्यादा इन्वॉल्व होती हैं। अच्छा। तो इट्स लाइक कि अगर यूथ अपना फोकस दे जस्ट पुट ऑन द कंट्री एंड दे थिंक फॉर द कंट्री, तो काफ़ी वी कैन फ्लरिश अ लॉट। यू कैन ऑल्सो क्लैप फॉर हिम बिकॉज अच्छा पॉइंट है। यानी पेट्रियटिज्म की तरफ भी हमें अपना फोकस रखना चाहिए। दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। असवद अजवद कैसे हैं? ठीक ठाक है? अजवद आप कोई झंडा वंडा नहीं है हाथ में यार, क्या सेलिब्रेशन नहीं कर रहे हो? हैं? खुश हो आज़ादी के इस 79 में जश्न पर? What you have the contribution in this capacity? What kind of you people are thinking for that? कि what आप क्या कर सकते हो? देखो ज़रा हम गवर्नमेंट तो नहीं बन सकते, वज़ीर आज़म तो नहीं बना सकते ना हम आपको, या बना दें? नहीं बनना है वज़ीर आज़म? अच्छा, तो ये बताओ क्या कर सकते हो आप, क्या समझते हो इंडिविजुअल कैपेसिटी में एज ए यूथ आपकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है? मतलब यही जो इन्होंने ये बोला कि लाइक हमारे पास अब बहुत सी टेक्नोलॉजी है AI की, तो उसका हम बहुत बेटर यूज़ कर सकते हैं फॉर मतलब अपनी यूथ के लिए, चीज़ों को मतलब लोगों को अवेयर करने के लिए। पहले ज़रा आगे माइक पास करें, फिर उधर भी देखते हैं क्या। अस्सलाम वालेकुम मैम, क्या नाम है आपका? सॉरी हिज़ा। 14 अगस्त हम मनाते हैं और हमें तो अपनी जो बचपन की 14 अगस्त याद है कि हम झंडियों के ऊपर जो है वो लई लगाते थे और तार से बांधते थे, और बड़ा एक फैसिनेशन थी उस टाइम भी, और आज भी है वैसे। लेकिन आपकी क्या फैसिनेशन है 14 अगस्त के लिए? आप क्या सोचती हैं?
آزادی ملنی چاہیے لوگوں کو. آزادی جیسے کہ اگر لوگ کیا کہتے ہیں جسٹس ہونا چاہیے, آزادی ملنی چاہیے. اور کافی کچھ چیزیں جیسے یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کو جسٹس نہیں ملتا, مطلب اتنے بڑے لوگوں کی وجہ سے ان لوگوں کو نہیں دیکھتے جن کے ساتھ ایسی چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں. یہی ہوتا ہے کہ بڑے لوگ ہیں تو ان کی نام چھپانا اور یہ ساری چیزیں. شناز السلام علیکم, کیسے مزاج ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ 14 اگست مبارک. 14 اگست مبارک, خیر ہے نا؟ مبارک. اچھا یہ بتاؤ کہ 14 اگست پہ کیا آپ کی میموری کیا ہے, بچپن کی کیا میموری ہے؟ ابھی ویسے بھی بچپن ہی ہے, ویسے جنزی ہو پھر بھی چھوٹے میں بچپن ہی ہے, لیکن بچپن میں ہم گاؤں میں رہے تو وہاں کس گاؤں سے ہو؟ میرا تعلق ڈسٹرکٹ مظفر گڑھ. ارے واہ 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 واہ, زبردست. وہاں سیلیبریشن کا تھوڑا ڈفرینٹ ہوتا تھا, جھنڈیاں لگانا شروع میں اور بچے سب خوش ہو کے. پھر تھوڑا سا مجھے لگتا ہے کہ ہمیں تھوڑا مایوس ہوئے جنریشن, لیکن مارکہ حق کے بعد کا جو 14 اگست آیا پچھلے سال اور یہ اس کی دوسرا ہے, تو وہ اس کے بعد ایک ڈفرینٹ پاکستان ہے جو آپ ڈپلومیٹکلی دیکھ رہے ہیں. پاکستان کا جو رائز ہوا ہے, اور اس کے بعد جو اس سال ایران اور امریکہ کے درمیان جو پاکستان نے ثالثی کروائی, تو اس کے بعد پاکستان کا ڈپلومیٹک اسٹیچر, اور وہ خوشی ہوتی ہے بہت دیکھ کے کہ پاکستان ڈپلومیٹکلی گرو کر رہا ہے. اس سے پیچھے کے 10 سال میں پاکستان تقریباً تھوڑا سا لیگ کر رہا تھا, کچھ پرابلم سے, ٹیررزم کے FATF. آپ کو پاکستان کی ایک پازیٹیو پکچر نظر آ رہی ہے. دیٹس ویری گڈ. جی ڈپلومیٹکلی, اور باقی سارے تو ہیں, وہ بھی میں بات کرتی ہوں. لائبہ کو بھی دیجیے. السلام علیکم لائبہ, جھنڈا بن کر آئی ہو تم, تو فل آف پیٹریوٹزم اور پورا مزہ جو ہے 14 اگست کا انجوائے کر رہے ہو. لائبہ کیا دیکھتے ہو؟ دیکھو بس جیسے میں نے کہا کہ ان براڈر پرسپیکٹیو اگر ہم بات کریں تو ہم تو یہ کہیں گے نا سب کچھ برا نہیں ہے, لیکن قائد اعظم محمد علی جناح نے آپ کو ٹرسٹ کیا کہ میرا یوتھ ہوگا, تو آج بھی ہم آپ کو ٹرسٹ کرتے ہیں کہ 65% ہیں آپ لوگ, امپیکٹفل لوگ ہیں. سو کیا آپ سمجھتی ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں بھی ایز این یوتھ آپ کا رول جو ہے وہ بہرحال ڈیفائنڈ بھی ہے اور آپ اس کو پلے بھی کر سکتے ہیں کنسٹرکٹیولی؟ بالکل, آپ کی بات بالکل صحیح ہے. اینڈ جیسے ابھی سب نے اپنا پرسپیکٹیو یہاں پہ شیئر کیا, آئی وڈ سے کہ جیسے ہم لوگ بچپن میں ہوتا تھا نا, جھنڈیاں لگا رہے ہیں, نیشنل سانگس پہ ہم لوگ گانے گا رہے ہیں, ڈانس کر رہے ہیں, وہ ہمیں لگتا تھا کہ دیٹ از 14 اگست, ٹھیک ہے, ہمارے لیے وہ ہوتا تھا. لیکن جب ہم لوگ بڑے ہوئے ہیں ہمیں ریئلائز ہوا ہے کہ اپنے لیے اسٹینڈ لینا, اپنے لیے آواز اٹھانا, اس کے پازیٹیو ویوز بھی ہیں, نیگیٹیو ویوز بھی ہیں. اب جہاں پہ ہم اتنا بول رہے ہیں کہ وی نیور ہیٹڈ دا کنٹری, وی آلویز لو دا کنٹری, وی ہیٹڈ دا سسٹم, دیٹ از دا تھنگ. اینڈ دا پازیٹیو ویوز اس میں یہ ہے کہ ہم لوگ ابھی جیسے انہوں نے کیسز شیئر کیے, ہم لوگ آواز اٹھا رہے ہیں, دیٹ از اے پازیٹیو سائن, اور ہم آگے بھی اٹھاتے رہیں گے. اینڈ وی آر فری پیپل, تبھی ہم آواز اٹھا رہے ہیں. ہمارے پاس یہ حق ہے, ہم کر سکتے ہیں یہ کام, اور ہم لوگ نئی ٹیکنالوجیز لا سکتے ہیں, ہم لوگ ہر اس صحیح کو صحیح بول سکتے ہیں, غلط کو غلط بول سکتے ہیں. یہ کانفیڈنس ہمارے اندر ہے. I really appreciate your words. Thank you. آپ بھی آزادی کا جشن کیسے مناتے ہیں؟ بائک کا سیلنسر نکال کر, دوستوں کے ساتھ انجوائے کر کر, یا سی ویو پر شور مزہ کر کر, یا what you are thinking for the 14th August celebration? پہلی بات یہ ہے کہ مجھے بائک نہیں آتی چلانا. اچھا بائک ہی نہیں آتی, چلو یہ والا تو FIR الگ ہوگی تمہاری. چلو یہ والی تو چلی. ٹھیک ہے. خیر, بس دیکھیں اب یہ تو چلے مذاق والی سائڈ ہو گئی کہ ہم 14 اگست کیسے سیلیبریٹ کرتے ہیں. ہماری یونیورسٹیز میں ایونٹس ہوتے ہیں, ہم ڈفرینٹ اپنے پرسپیکٹیو اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پہ رکھ کر شیئر کرتے ہیں اباؤٹ پاکستان. بات یہ ہے کہ میں آج ہمارے لیے بہتر چیز یہ ہے, پاکستان کے لیے بہتر چیز یہ ہے کہ آج ہم مور دین اویئر ہیں ہمارے ایشوز, اپنے ایشوز کے بارے میں. ہم اپنے سوشل ایشوز کا پتہ ہے, ہم اپنے انٹرنل ایشوز کا پتہ ہے, ہمیں سوسائڈل ایشوز کا پتہ ہے کہ ویمن امپاورمنٹ کا ہمیں اندازہ ہے. پاکستان میں جتنی آپ دیکھیں کہ کام ہو رہا ہے پچھلے 3-4 سالوں میں, جتنا وومن امپاورمنٹ میں اچھا اثر پڑا ہے, بالکل قانون سازی ہوئی ہے اور بہتر امپلیمنٹیشن کو بھی ہم ایک بہتر پوائنٹ آف ویو کی طرف جا رہے ہیں. بڑا زبردست ہے بھائی, تھینک یو. میم آپ سے ذرا جاننا چاہتے ہیں, یہ اسٹوڈنٹس ہیں آپ کے, ظاہر آپ ان کے ساتھ روزانہ کی آپ کی میل ملاقات کے علاوہ ظاہر ان کی اسٹڈیز میں بھی ان کو دیکھتی ہیں, واقعتاً کیا ہمارا آج کا بچہ ڈیٹیچ ہے چیزوں سے؟ بیکاز یہ بات میں سنتی ہوں کہ یہ سسٹم کو بہت کوشچن کرتے ہیں, یہ سسٹم کے اوپر بہت سوال اٹھاتے ہیں. کیا یہ سسٹم سے ناراض ہیں, یا یہ سسٹم کو موجودہ سسٹم کے اندر رہتے ہوئے کچھ بہتری کرنے کے لیے پریشان ہیں؟ دیکھیں, فرسٹ آف آل تھینک یو سو ویری مچ کہ آپ نے ہمیں انوائٹ کیا اور ہم یہاں پر آئے اور ان لوگوں کو موقع ملا کہ یہ اپنے جذبات کا اظہار کریں. دیکھیں, سسٹم میں رہ کے سسٹم کو کویسچن کرنا, یہ وہی کام کر رہے ہیں.
جو یہ آج سڑک پہ نکل کے اور رضا میر کے لیے اگر یہ آواز اٹھا رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ یہ ہتھیار نہیں اٹھا رہے, یہ آواز اٹھا رہے ہیں, یہ سلوگنز اٹھا رہے ہیں, یہ کہہ رہے ہیں کہ جسٹس ڈیلیڈ از جسٹس ڈینائڈ, ٹھیک ہے نا. تو یہ اس کا مطلب ہے کہ ہمارے یہ جو لوگ ہیں, ہمارے جو بچے ہیں, یہ سسٹم سے نہیں ناراض ہیں, یہ سسٹم کو یہ اسٹیٹ سے ناراض نہیں ہے, یہ سسٹم سے ناراض ہیں. اچھا, ایک اور بہت امپورٹنٹ چیز ہے, کیونکہ ہم انٹرنیشنل ریلیشنز پڑھاتے ہیں تو اس میں یہ کہا جاتا ہے کہ جو نیشنلزم کی اسپرٹ ہے اس کو بھی انرجی دینے کی ضرورت ہے. اس میں آپ کے جو ایونٹس ہوتے ہیں, جو آپ کے سلوگنز ہوتے ہیں, جو آپ کے اینتھمز ہوتے ہیں, یہ آپ کو دوبارہ سے اس پیٹریوٹزم کی طرف لے کے جاتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, آپ سے گفتگو جاری رہے گی. اسٹوڈنٹس کے پرسپیکٹو جو ہے وہ ہم سن رہے ہیں, کیونکہ ظاہر میں ہمیشہ اس بات کی قائل رہی ہوں کہ ڈائیلاگ ہونا چاہیے, گفتگو ہونی چاہیے, کمیونیکیشن ہونی چاہیے, اور اگر کوئی کہتا ہے پاکستان تو باقی پیچھے آواز کیا آتی ہے؟ زندہ باد. تو پاکستان زندہ باد. ایک بریک لیتے ہیں اور بریک سے واپس آتے ہیں اور اسی ڈسکشن کو آگے بڑھائیں گے. ویلکم بیک ناظرین, ہم بریک پر تھے اور ظاہر ہے یہاں آپ نے دیکھا کہ اسٹوڈنٹس جو ہیں, ہم نے آج یہاں پر ان کی محفل سجائی ہے. 14 اگست ہے, آزادی کا جشن ہے, اور ظاہر ہے اس جشن میں ان یوتھ کو یا آج ان کے ساتھ پروگرام کرنے کا مقصد میرا یہ تھا کہ ہم ذرا ان کا کنٹریبیوشن بھی پوچھیں, ان کے جذبات بھی پتہ کریں, کیونکہ قومیں جو ہیں وہ اپنے بننے سے لے کر, اپنے ارتقاء سے لے کر, اپنے مستقبل تک کے لیے فورسی کرنے کے لیے بہت ساری چیزوں کو نہ صرف یہ کہ اس پر بات کرتی ہیں بلکہ اس کی کنیکٹیوٹی رکھتی ہیں. اب اس سیگمنٹ میں ذرا بات کرنا چاہتی ہوں اپنے نئے اسٹوڈنٹ سے جنہوں نے ہمیں یہاں اسٹوڈیو میں جوائن کیا ہے, کہ کیا ہم آج اس جگہ پر ہیں, کیونکہ بہت ساری ملٹیپل ڈیبیٹس ہیں, جسے کہا جا رہا ہے کہ بھائی صوبے بننے چاہیے, انتظامی یونٹس ہونے چاہیے. اب یہ وہ بچے ہیں جو اپنے اپنے کلاسز کے بعد کہیں کوریڈورز میں بیٹھ کر, کیفیٹیریا کے اندر بیٹھ کر ضرور ڈسکس کرتے ہیں. سو میرے ساتھ موجود ہے فرقان. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں فرقان؟ میں ٹھیک. آپ کیسے؟ آزادی کیسے مناتے ہو, جشن آزادی؟ آزادی یہ ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ ہم جو ہیں بڑے موٹیویٹ ہوتے ہیں. اچھا. اور ہر سال ہی ہوتے ہیں. کیسے؟ بائک کا سیلنسر, جیسے وہ تو منع کر دیا ہے مجھے, بائک کا سیلنسر نہیں. ہم موٹیویٹ اس طرح سے ہوتے ہیں کہ ہم نے جیسے پریویس دیکھا ہے سالوں میں یا کووڈ کے پہلے کہ کس طرح سے 14 اگست بنائی جاتی ہے. اب تھوڑا سا ڈفرینٹ یہ ہے کہ اب ہم اپنی کنٹریبیوشن اس طرح رکھتے ہیں جیسے ابھی جو یہ واقعات ہوئے, چیزیں ہوئی, پہلے نا سم ایسے سو مینی چیزیں ہوئی لیکن کوئی بولتا نہیں تھا. ان کو لگتا تھا کہ یار ہمارا فائدہ ہی نہیں بولنے کا. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اتنی بولنے سے اتنی ہائی لائٹ ہوئی کہ رات ہی رات کیسز کے معاملات چینج ہو گئے, چیزیں چینج ہو گئی. Beside that case, okay, I know وہ میرے بھی بہت دل کے قریب ہے, and I try my level best to to make or raise the voice as much as I can. بٹ یہ کہ ہم certainly میں کچھ ایک اور ٹاپک پہ, کیونکہ ابھی اس سے پہلے والے سیگمنٹ میں ہم نے اس کو ڈیبیٹ کیا. یہ بتائیے گا کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آج ایک اور ڈیبیٹ بھی ہے نا کہ بھائی سسٹم میں چیزیں ٹھیک نہیں ہیں, اور سسٹم ٹھیک جب ہوگا کہ یار آپ یونٹس بنا دیں نئے, آپ نئے صوبوں کی طرف چلے جائیں. What you have the perspective on that? اچھا دیکھیں, یہ صوبے الگ کرنا یا سندھ کو الگ کرنا یا یہ جتنی بھی چیزیں پہ بات ہو رہی ہوتی ہے, اس سے کوئی مجھے لگتا ہے کہ امپلیمنٹ یا کوئی اس طرح کا چیز نہیں نکل کے آتی سامنے. کیونکہ دیکھیں کام جو ہوتا ہے نا, مجھے ایسا لگتا ہے کراچی میں خاص طور پہ بلیمنگ گیم زیادہ ہے. اچھا, کہ تم کر لو یا میئر کر لیں یا وہ کر لیں, بلیمنگ گیم زیادہ ہے. انڈیویجولی جیسے میں اگر بتاؤں, میں ابھی 2 دن پہلے بنگلہ دیش سے آیا ہوں, میں پاکستان کو ریپرزینٹ کرنے وہاں پہ گیا تھا. میں نے ایک چیز دیکھی کہ ہم اگر خود کچرا باہر پھینک رہے ہیں, ٹھیک ہے, ایک چھوٹی چیز ہے, وہاں پہ میں نے دیکھا کہ بنگلہ دیش گئے تھے, بنگلہ دیش گیا تھا, تو میں نے ایک چیز دیکھی کہ ٹافی کا ریپر بھی وہ, یہ آپ کا نا ڈسٹ بن ہے, آپ یہاں رکھ رہے ہیں, اور آپ کو جہاں پہ, اب یہاں پہ کیا ہے, نہیں آپ جب سے پہلے ڈسٹ بن لگا دیں تو میں پھینکوں گا. بھائی کچرا پھینکنے والے بھی تو ہم لوگ ہیں, کچرا بھی ہم لوگ ہی باہر پھینک رہے ہیں, اور پھر ہم بلیمنگ گیم کھیلتے ہیں. اور یہ کوئی فرسٹ ورلڈ کنٹری والا لیول نہیں ہے, بنگلہ دیش ہمارے بعد آیا, ان کے پاس اتنا سینس آف رسپانسبلٹی ہے, اور ہمارا تو پتہ نہیں کدھر ہی ہے. ابھی آتے ہیں غزل کے پاس بھی. ماریا السلام علیکم, کیسی ہیں آپ؟ ماریا مائک دے دیں ذرا, ان سے بات کریں. کیسے مزاج ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں یار؟ ایک ٹائم تھا, ہم لوگ بار بار بات کر رہے ہیں کہ بچپن یاد کرتے ہیں, لئی لگاتا اور یہ فلانا فلاں. اب تھوڑا سا ایڈوانسمنٹ آ گئی, اب ہم پوسٹ کرتے ہیں ہرے جھنڈے کے کپڑے پہن کر, چوڑیاں پہن کر, لڑکیوں کا میں بتا رہی ہوں. What you are thinking exactly for that kind of special days? کیا سوچتی ہو ان کے بارے میں, یا ایسی گزر جاتا ہے چھٹی میں سو کر, اچھا چھٹی ہے یونیورسٹی نہیں جانا؟ پچھلے کچھ سالوں سے جو ہے, جو میں چیز یہ دیکھ رہی ہوں کہ چھٹی ہے ٹھیک ہے, لیکن جو یہ والی یوتھ ہے
ان کا منانے کا شاید انداز بدل گیا ہے. ٹھیک ہے شاید ویسا جذبہ نہیں ہے, ہم گھروں میں اب جھنڈیاں نہیں لگا رہے بیکاز وی بیکم مور انوائرمنٹلی فرینڈلی, وی ڈونٹ وانٹ کہ وہ فلیگ زمین پہ پڑے رہیں. تو وہ ایک چیز ہم دیکھ رہے ہیں, تو اس میں ایک کپڑے کا جھنڈا ہے گھر پہ لگایا جاتا ہے, پھر واپس رکھ دیتے ہیں, اگلے سال پھر نکل آتا ہے. لیکن یہ ہے کہ جذبہ ابھی بھی ہے, ابھی بھی لوگ ویسے ہی مناتے ہیں, بس یہ کہ تھوڑا طریقہ بدل گیا ہے. وی آر مچ مور ووکل اباؤٹ اٹ. تو اس دن اگر شاید ہم ہرے کپڑے نہیں پہن رہے یا ہم جو ہے چوڑیاں نہیں پہن رہے, لیکن ہم کچھ نہ کچھ ضرور کر رہے ہیں. جو فرقان نے بات کی سینس آف, جیسے ہم کہتے ہیں نا ایک سٹیزن شپ, اب ظاہر ہم ایک ملک میں رہتے ہیں, اس کا ایک قانون ہے, اس کا ایک طریقہ ہے, لیکن ہم سوری بالکل صحیح بات کی فرقان بھائی نے کہ ہم تو مطلب سمجھتے ہیں ہمارا گھر ہے, ہماری مرضی, ہم کچرا بھی پھینکیں گے, ہم اونچی آواز میں گانے بھی سنیں گے, اور کسی کے بابا جان نہیں روک سکتے ہمیں. تو ہماری رسپانسبلٹی کہاں سے آپ سمجھتی ہیں؟ میم یہ ایک لیک آف سیوک سینس ہے یہ, اور انفارچونیٹلی ہماری قوم میں بہت زیادہ ہے کہ ہم احساس نہیں کر پاتے کہ اگر ہم گانے تیز تیز بجا رہے ہیں یا ہم اسپیکر لگا رہے ہیں, کچھ بھی کر رہے ہیں, تو ہمیں یہ احساس کرنا چاہیے کہ شاید آس پاس حساس لوگ بھی ہو سکتے ہیں. آگے ہم بڑھاتے ہیں, ہمارے ساتھ کون ہے؟ جی ہاں نجم. وجی, آئی ایم سوری آئی فارگاٹ یور نیم. کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ آئی ریئلی لائک یور دوپٹہ, بہت مزے کا پہنا ہے تم نے. یہ بتاؤ کہ 14 اگست کی تیاریوں میں یہ تو ایک ہے, یہ تو مطلب ہمیں کرنی ہوتی ہے, بٹ اس کے علاوہ جیسے میں نے ابھی پوچھا فرقان سے کہ ہم بات کر رہے ہیں آج پاکستان کو ایکسپینڈ کرنے کی, اب ہم الگ جملہ استعمال کر رہے ہیں, ہم نہ تقسیم کر رہے ہیں, نہ ہم توڑ رہے ہیں, نہ ہم کچھ کر رہے ہیں, ہم ایکسپینڈ کرنا چاہتے ہیں. ڈو وی ہیو دا کیپیسٹی؟ Why not? We have. The point is کہ we are very talented. ہمارے پاس اتنے ٹیلنٹڈ بچے نہیں ہوتے تو ہم باہر کیسے پاکستان کو ریپریزینٹ کر رہے ہوتے. تو یقیناً پاکستان کا یوتھ باہر اپنے آپ کو ریپریزینٹ کر رہا ہے. ہمارے پاس کیپیسٹی بھی ہے, ہمارے پاس پوٹینشیل بھی ہے. دا اونلی تھنگ از لیکنگ وچ از چینلائزنگ, مٹیریلائز ہم کیسے اسے کریں گے, وچ ایونچولی وی ول لرن دس ایز ویل. غزل, کیا سوچتے ہو کہ آج ہماری یوتھ ووکل ہے؟ قائد اعظم, میں نے کہا کہ مجھے یاد پڑتا ہے آپ لوگوں نے بھی I'm sure اگر دیکھی ہوئی ہو کچھ پکچرز پرانی اور چیزیں, یا آپ کسی میوزیم وغیرہ میں جائیں تو پتہ چلتا ہے وہاں پر ایک تراشا لکھا گیا, ہاتھ سے لکھا گیا, اور پھر اس کو گلی گلی پہنچایا گیا, اور ایک گلی سے دوسری گلی, اور پتہ چلا کہ وہ پورے ایک جنوبی ایشیا سے پورا جو اس وقت خطہ تھا, خیر ہند اس میں, تو وہ ایک پورا پینیٹریشن ہوئی اور آواز بنی کہ بھائی پاکستان کوئی چیز ہے جو بن رہی ہے, اور اس کے بارے میں لوگوں میں سرگوشی پیدا ہوئی. میڈم نے کہا کہ آج وہ حالات نہیں, آج خبر فریکشن آف ٹائم میں ہمارے پاس پہنچتی ہے. سو ناؤ دا نیوز آن دا سوشل میڈیا کہ ہم شاید ایک نئے انتظامی یونٹس کی طرف جا رہے ہیں, ہم کچھ کرنے جا رہے ہیں. آپ کیا سمجھتی ہیں کہ اس میں ہم کیا, آپ کی کیا رائے, ہونا چاہیے, نہیں ہونا چاہیے, یا بہت ارلی ہے یہ کرنا؟ ڈیجیٹلائز کرنا نہیں, نئے پروونس کی طرف جانا. نئے پروونس کی طرف جانے سے کوئی آئی ڈونٹ تھنک کوئی بہت اچیومنٹ ملے گی اس وجہ سے. میری ہمیشہ یہی ڈسکشنز ہوتی ہیں ود اسٹوڈنٹس اینڈ آل, تو وہ یہی کہتے ہیں کہ یہاں پہ مس آپ دیکھ رہی ہیں روڈ کیسے ہیں, ہم اس روڈ پہ چلائیں اپنی گاڑی, اگر ہم اتنا کیا کریں, تو کیا کریں. آپ کا کیا ان کا جو یہ سلیوشن, ان کے اندر بہت زیادہ پیسمزم آ گیا ہے. جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو میں ہمیشہ یہی موٹیویٹ کرتی ہوں کہ یہ اب آپ لوگ ہی ہو, ہم ہی ہیں فیوچر, جو ہم خود ہی ٹھیک کر سکتے ہیں. تو کیا کرنا چاہیے, پہلا اسٹیپ کیا ہونا چاہیے؟ سب سے پہلا اسٹیپ جو مجھے سننے کو ملتا ہے فرام دا اسٹوڈنٹس, دے تھنک دیر اتھارٹیز کو بھی جنزی ہونا چاہیے. یہ جو ایج گیپ ہے یہ نہیں ہونا چاہیے, بیکاز دے کین ناٹ ریلیٹ ٹو اس ایز وی کین تھنک اباؤٹ آر سیلوز. تو وہ جیسے سوچتے ہیں, وہ جیسے سسٹمائز کرتے ہیں چیزوں کو. یس یس, تو وہ ایک جیل بننا چاہیے, نہ کہ وہ گیپ ہی ختم ہو جائے. یس یس, آپ کو ہر آرگنائزیشن میں بھی ایک ایکسپیرینس آدمی چاہیے ہوتا ہے, اور آپ ایک جیسے میں اگر انٹرنشپ کرنے آؤں گی تو آپ مجھے سکھائیں گی نا, اگر آپ سیکھی ہوئی ہوں گی تو ہمیں ایکسپیرینس لوگوں کو ایکسکلوڈ نہیں کرنا, ان کو اپنے ساتھ ملا کے چلانا ہے. ایرن صاحب, آپ متفق ہیں اس بات سے؟ ٹیک دا مائک. اچھا ایرن, یہ بتائیے کہ آپ کا کیا خیال ہے کہ ہم اس ڈبیٹ میں آج پڑے ہوئے ہیں, جیسے ابھی غزل نے بڑی اچھی بات کی, ٹھیک ہے, جو میں اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ وہ سارے پورٹ فولیوز ہیں, پرائم منسٹر ہیں, پریزیڈنٹ ہیں, گورنرز ہیں, چیف منسٹرز ہیں, ان کے اپنے ایکسپیرینسز ہیں. کیا ہمیں ان کے ایکسپیرینسز کے ساتھ اپنے آپ کو جیل کرنے کی ضرورت ہے, یا آپ سمجھتے ہیں کیونکہ آج کا جنزی ان ادر وے بہت زیادہ دنیا دیکھ رہا ہے, یا آج کل ایک ٹرمینالوجی سبھی بول رہے ہیں, اے آئی جانتا ہے, سو پتہ نہیں وہ سب کچھ ہی جانتا ہے, ایسا ممکن ہے آپ کو لگتا ہے کہ, یا آپ کو لگتا ہے کہ یہ واقعتاً دو الگ الگ لوگ ہیں اور ان کی الگ الگ ٹیریٹری ہے, الگ الگ حساب سے سوچ رہے ہیں؟ دیکھیں, ایوری پرسن ہیز ہز اون پرسپیکٹیو آف تھنکنگ. تو میرے خیال سے کہ ایک سینئر کا ہونا
बहुत ज़रूरी है. फॉर एग्जाम्पल आप डॉक्टर समरीन को ले लें, अगर वो ना हो तो जो एरन ना हो. हाँ तो इट इज़ लाइक कि यू शुड जस्ट मिक्स अप एंड वर्क टुगेदर रादर देन जस्ट फोर्सिंग के जेंजीज ही हों हर जगह. देखें जेंजीज डेफिनेटली इट्स अ फैक्ट के न्यू आइडियाज़, न्यू माइंड एंड जो आप कह लें फ्रेश माइंड्स हैं इन शॉर्ट, तो वो काफ़ी डिफरेंट तरीके से सोचते हैं. बट जो द सीनियर्स दे हैव द नॉलेज हाउ टू जस्ट मिक्स अप थिंग्स एंड मेक इट अ बेटर थिंग रादर देन जस्ट. अगर आप सिर्फ जेंजीज को लें तो वो अगर एक चीज़ बनाते हैं तो उनके पास क्या पता वो आइडिया सीनियर्स के पास जो उस चीज़ को बेटर कर सके. बिल्कुल ठीक है. एक ब्रेक का कहा जा रहा है, लेकिन जाते जाते मैं डॉक्टर साहब आपसे जरूर पूछना चाहूंगी, सारे स्टूडेंट्स के अपने अपने आप भी सुनती हैं और रोज सुनती हैं मेरा ख्याल है, क्या आपको लगता है कि हम अपने इस नस्ल को वो कम्युनिकेट कर सके, चाहे हुब्बुल वतनी हो, चाहे एहसास जिम्मेदारी हो, चाहे एक रियासत की अहमियत हो, क्या हमने ये वो 3 इंपॉर्टेंट चीज़ें मुझे लगती हैं, क्योंकि जब आपके पास कोई चीज़ आपको बड़ी बनाई, मतलब पाकिस्तान आज़ाद मिल गया तो वी डोंट केयर अबाउट इट, मिल गया. अगर बहुत सारी जगहों पर जहाँ फ्रीडम फाइटर्स हैं उनको हम बड़ा आइडियलाइज करते हैं, लेकिन जो हमारे फ्रीडम फाइटर रहे हम उनको आइडियलाइज उस तरह नहीं करते, हम तो उसमें भी खामियां निकाल रहे होते हैं. सो अब हमने अपनी तारीख अपने बच्चों तक सही हालांकि हमारी तारीख बहुत सुनहरी है, बहुत हमने सर सैयद अहमद ख़ान के वो एफ़र्ट्स उस तरह नहीं बताए हैं कि जो उन्होंने एक कॉलेज स्कूल बनाने के लिए की है. आप उसको पढ़ें तो आपको पता लगेगा या अल्लाह ये कितने विजनरी थे और इन्होंने क्या क्या चीज़ें नहीं की हैं इस कौम को बावर कराने के लिए कि तालीम ही एक्चुअली बेसिक की है. थैंक यू. एक ब्रेक का कहा जा रहा है, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे. तो जाहिर है ये जेंजीज हमारे साथ हैं, आज स्टूडेंट्स हैं बेसिकली. मैं लफ्ज़ जेंजी इसलिए इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि ज़ाहिर है सारी जगह यही इस्तेमाल हो रही है. मेरे लिए ये वही स्टूडेंट्स हैं जिनको कायदे आज़म ने अपनी आंखों से देखा था, उनसे खिताब किया था, उनके अंदर वलवला पैदा किया था, उनके अंदर जोश मौजूद था और वो चाहते थे कि वो पाकिस्तान की रियासत को बनाने में एक प्रोमिनेंट किरदार अदा करें. और मुझे उम्मीद कवी है कि ये ही वो चेहरे हैं जो आज नहीं तो कल किसी अहम जगह पर बैठकर शायद वो अहम तरीन फैसले करें जिसकी पाकिस्तान को ज़रूरत है. तो पाकिस्तान जिंदाबाद. ब्रेक. वेलकम बैक नाज़रीन, हम ब्रेक पर थे. आज़ादी का ये जश्न आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो. पाकिस्तान है तो हम हैं. हाँ, पाकिस्तान ना होता तो शायद ये आवाज़ें, ये चेहरे, ये सारी बातें जो आज हम कर रहे हैं शायद कुछ अच्छी हों, शायद कुछ बुरी हों, लेकिन बहरहाल इस रियासत पाकिस्तान ने हमें वाक़तन वो कुछ दिया है जिसकी शायद लोग तमन्ना करते हैं, जिसके लिए लोग आज भी नस्ल दर नस्ल कुर्बानियाँ दे रहे हैं. हम गाज़ा के लोगों के लिए आवाज़ उठाते हैं, हम अपने कश्मीरी बहन भाइयों के लिए आवाज़ उठाते हैं और दुनिया में जहाँ जहाँ तहरीकें चल रही हैं आज़ादी की, पाकिस्तान चाहता है कि वो एक आज़ाद रियासत के तौर पर उभरें. लेकिन हकीकत यह है कि हिंदुस्तान जैसे मुल्क के अंदर से पाकिस्तान पर जिस तरह की खुली जारियत की जाती है, खुद वहाँ पर भी देखने की ज़रूरत है कि वहाँ पर लोगों को क्या हुकूक हासिल है. हम अपने यहाँ तो बड़ा आवाज़ उठाते हैं ना कि हमें हुकूक हासिल नहीं है, लेकिन दुनिया भर में जहाँ जहाँ लोगों के हुकूक सल्ब है उन पर भी आवाज़ उठाने के लिए और उनको देखकर अपने लिए नई राह मुतय्यन करना बहुत आसान होगा. कुछ और नए स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने हमें ज्वाइन किया. इरम हमारे साथ हैं. अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं इरम? वालेकुम अस्सलाम. ठीक ठाक है? बिल्कुल. कैसे मनाती हो आज़ादी का जश्न? फ्रॉम द स्टार्ट जिस तरह कपड़े वगैरह पहनते थे उसी तरह हम करते हैं. अच्छा. यस. और उसके बाद क्या करते हैं? आई थिंक जिस तरह पे स्टार्ट से करते हैं इसी तरह करते हैं, बट देयर आर सम काइंड ऑफ चेंजेस हमारे यूथ में. हम ज़्यादा एक्सप्रेस नहीं कर पाते बिकॉज वी आर एंग्री विद आवर सिस्टम समहाउ. अच्छा. यस. तो क्या ऐसी चीज़ है जो एक्सप्रेस करना चाहती हो, वो बताओ. आई थिंक जिस तरह पहले हम करते थे, देयर इज़ अ नीड ऑफ द यूनिटी ऑफ द स्टूडेंट्स एंड द यूथ. अब यहाँ पे हम लैक कर रहे हैं. यूनिटी नहीं है स्टूडेंट्स में. और उसका नो, इट्स नॉट यूनिटी ऑफ द स्टूडेंट्स, यूनिटी बिटवीन द जनरेशंस. अच्छा, ओके. यस. सो क्या चीज़ लैक करती है उसमें, आपको लगती है क्या? आई थिंक द कम्युनिकेशन गैप. कम्युनिकेशन गैप है. यस. और वो क्यों है? It cause of the digitalization. Plus, or the people are not more than I think reluctant to talk with yes, each we are other. busy with our lives too much कि हम जो है इंस्पायरेशन नहीं ले पाते अपने जो एल्डर्स हैं. इसकी वजह से जो पेट्रोटिज़म का मेरा ख्याल है वो वहाँ पे लैक कर रहा है. इट्स नॉट अबाउट दी स्टेट. हमें सिस्टम से थोड़ी नाराज़गी है. एंड आई थिंक वी ऑल द स्टूडेंट्स इन द यूथ फ्रॉम दिस प्लेटफॉर्म आई जस्ट वुड लाइक टू से टू एवरीवन कि सिस्टम से आप नाराज़ रहें, बट यू कैन नॉट बी द एंटी पेट्रियोटिक और द एंटी नेशनलिस्ट. वेरी नाइस.
बात सारी यही है मेरा ख्याल है। फुरकान भाई आप तो बांग्लादेश होके आ गए हैं, तो ज़रा इधर माइक हो जाएं। यार ये हमारे बराबर में एक मुल्क है जिसका नाम इंडिया है, हिंदुस्तान है। अभी रिसेंटली मार्का हक हुआ तो हमने तबीयत से उनकी सफाई की और उनको बताया कि भाई आपके पास मेग है तो हमारे पास भी कुछ ना कुछ तो है ही, लेकिन हमारे पास बुनियादन मरसूस है जिसकी बात इरम कर रही है, यूनिटी की बात, यानी सीसा पिलाई हुई दीवार वाली जो बात थी। क्या आपको लगता है कि आपको अपने दुश्मन के लिए भी विद इन दी, जैसे मैं बार बार कह रही हूँ आपको एक मुल्क मिल गया इसलिए हमें पता नहीं है ना स्ट्रगल का, तो हमें बहुत ज़रूरी है दुनिया को दिखाने के लिए भी कि पाकिस्तान में एक यूनिटी रहे, एक इत्तेहाद कायम रहे। ये फ्रैक्शंस ऑफ सोसाइटी के ज़रिए सोच किसी की भी कुछ हो सकती है, मारिया कुछ कह सकती है, रम कुछ कह सकती है, लाइबा का कोई होगा, गज़ल का कोई बात है, लेकिन हम वैसे तो कौम क्या यकजा हैं, अपने इत्तेहाद को कैसे देखते हो? बिल्कुल, हम में एका बहुत है। अच्छा। और देखें हमने कुछ चीज़ों में समहाउ बाइकआउट किया हुआ है, जैसे कि हमारी वहाँ कुछ चीज़ें ड्रामे या कुछ चीज़ें नहीं चलती, हमने बाइकआउट किया हुआ है और हम वो चीज़ें पे इम्प्लीमेंट भी नहीं करते। देखिए आज से अब कोविड से भी पहले की बात देखें तो ये चीज़ें नॉर्मल थी, लेकिन हमें जब आइडिया हुआ कि भाई मीडिया की पावर है या ये चीज़ें हैं, और आप यकीन करें कि वो चीज़ें लिटरली हमने भी बाइकआउट किया हुआ कि हम भी नहीं देखते और हमारे टीवी चैनल्स पे भी नहीं आती और वो लोग भी नहीं करते। तो देखें ये कितनी बड़ी प्लस पॉइंट है कि हम बाकायदा चीज़ों को नहीं हालांकि वो करते। बहुत बड़ी मार्केट है, उसके बावजूद हमने उसको और देखिए importance नहीं इसमें तो कोई दो राय नहीं है, जैसे कि आईटी में तो हमसे आगे हैं, जी जी जी, इसमें तो देखो, कोई किसी नहीं की है। अच्छाइयाँ उसकी बुराई में तब्दील नहीं हो सकती और आपकी बुराई अच्छाई में तब्दील नहीं हो सकती। और देखिए मैं अभी जैसे हो क्या आया, अब ये कह रहे हैं वहाँ पे भी मसले हैं, अच्छाई हैं तो क्या हुआ, मसले भी हैं। मैं जब ओल्ड ढाका की तरफ गया था, आप यकीन करें मैं बोलता हूँ हमारा कराची बहुत अच्छा था, ऐसा नहीं है मसले नहीं, मसले हर जगह हैं। अच्छा कराची में एक चीज़ मैंने देखी जो मैं पहले बात कर रहा था, मसले इंडिविजुअली भी हैं, लेकिन मुझे लगता है पाकिस्तान इज़ अ लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटी, यहाँ पे बहुत कुछ किया जा सकता है। अगर करने वाला हो ना, वो यकीन करें दुबई जाके भी कुछ नहीं कर सकता है, और करने वाला जो यहाँ पे रहते हुए बहुत कुछ कर सकता है। तो अपॉर्चुनिटी यंगस्टर्स को नहीं दी जाती, एज ए यंगस्टर हमें खुद करना है। यहाँ पे ये जिसकी लाठी उसकी भैंस ना, वहाँ पे ऐसा नहीं है, वहाँ कानून ऐसा है कि अगर कोई बंदा गलत है तो सही है। यहाँ पर भी है, जरा लाइबा से पूछते हैं, लाइबा यहाँ तो कानून है नहीं, देखो कैमरास लगे हुए हैं, मैं सीट बेल्ट नहीं लगाती तो चालान मेरे घर पे आ जाता है, लेकिन मैं कचरा फेंकती हूँ तो मुझे कोई नहीं रोकता, जैसे फरकान बात कर रहे थे। आई वुड से कि जैसे अभी इन्होंने कम्युनिकेशन गैप का बोला, इसमें भी कम्युनिकेशन गैप आता है। अगर जो बात हम बहुत प्यार से कर सकते हैं उसको अगर हम प्यार से कर लें। मेरी बात सुनो जी, फुरकान कह रहा है मैं बांग्लादेश, अभी मैं इसकी मिसाल लेती हूँ, दुबई चले गए, अब बहुत ही बहुत दूर ना जाओ, लाहौर चले जाओ, बिल्कुल कराची से उठ के लाहौर चले जाओ, वहाँ बिल्कुल सीधा तमीज़ से जाएंगे, इज्जत से गाड़ी चलाएंगे, कोई बदतमीजी नहीं करेंगे। हमें कराची में क्यों हम इतनी लॉनेस का शिकार करते हैं चीज़ों को? आई रियली डोंट हैव एन आंसर फॉर दैट, बट ये है कि कानून से डरते नहीं है, डरते हैं, लेकिन जहाँ पे पता है ना, जैसे भी आपने ई चालान का बोला कि पैसे मांग लेंगे, तो उस पर लोगों ने कितने वो बेल्ट लगा के, और फिर वो कुछ लोग तो रस्सी भी रखी हुई कि नहीं हम बच जाए बेल्ट से। तो जहाँ पे आप पे फाइन लग रहा है ना, वहाँ पे लोगों को डर आता है। फिर इसी तरीके से जब आपकी जेब से पैसे निकलते हैं तो आपको डर, कुछ कहना चाह रहे हैं, ये फुरकान के पास की बात है। यहाँ पे ना अमीरों का अलग कानून है और गरीबों का अलग कानून है, सही बात है, तो कोई आले वहाँ तक से तालियों की आवाज आ रही है, ये मेन मोटिव है। क्योंकि समाओ किसी का कुत्ता खोता तो वो 2 दिन में मिल जाता है, लेकिन और बंदा जो 11 दिन से स्ट्रगलिंग हो रही है उसके लिए, तो दोनों का अलग कानून है यहाँ पे ना। डॉक्टर साहब ने ये फरमाइएगा कि हमारे बच्चे नाराज नहीं हैं, जो इन लोगों से मैंने गुफ्तगू की है अभी, अप्रोच देम टू जेल इन आवर वे, कि हम जिस तरह चाहते हैं कि हमारा यूथ हो। सर 2-3 चीज़ें हैं जो कि मैं हाईलाइट करना चाहती हूँ। एक तो ये कि हम जेनजी बहुत ज़्यादा ये टर्मिनोलॉजी यूज़ करते हैं, हर नस्ल अपने दौर की जेनजी होती है। क्या बात, ये तो डॉक्टर ठीक है ना, कि हम जब हम छोटे थे ना, तो हम भी रेवोल्यूशनरी मिजाज रखते थे, हम भी यही समझते थे, हबीब जालिब को सुनते थे, फैज़ की जो है ना गज़लें हम गुनगुनाया करते थे, जिनको थोड़ा सा शेरो शायरी का शौक़ था, और हम ये समझते थे कि हम शायद अपने बड़ों से बेहतर हैं। मैं सही बात बता रही हूँ। एक और प्रॉब्लम ये है कि हमने अपने इंस्टीट्यूशंस में पॉलिटिकल पार्टीज़ को बैन किया हुआ है, हमने उधर मना किया हुआ है कि कोई इलेक्शंस नहीं होंगे, आप कोई बात नहीं करेंगे, ठीक है ना। अब अगर आप बचपन से ही गला घोटेंगे तो लोगों को आवाज़ या अपने पॉइंट ऑफ व्यू रेज करने की आदत ही नहीं होगी। यानी आपने उन्हें कदगन लगा दिए, दबा दिया है, उनको दफन कर दिया है कि आपने सिखाया ही नहीं कि आप आवाज़ कैसे निकालेंगे।
تو یہ ایک بہت بڑی چیز ہے. ایک اور جو چیز ہے جو میں ہائی لائٹ کرنا چاہتی ہوں کہ ہمارے ہاں سوشل سائنسز کی جو تعلیم ہے اس کو ایسے اسٹگما لگا دیا ہے کہ جو سوشل سائنسز پڑھے گا وہ بالکل ایسا فرد ہوگا معاشرے کو جس کو آگے کچھ کرنا ہی نہیں. اگر آپ کو سوشیالوجی نہیں سمجھ آتی, آپ نے بچپن سے نہیں پڑھا, آپ نے سائیکالوجی نہیں پڑھی, آپ کو فرسٹریشن اگریشن ماڈل نہیں پتہ, آپ کو نہیں پتہ ہے کہ آپ کے رائٹس کیا ہیں, دوسرے کے رائٹس کیا ہیں, سیوک سینس آپ کے پاس نہیں ہے, آپ مجھے بتائیے آپ کیسے ایک کامیاب فرد بنیں گے. تھینک یو ڈاکٹر سمرین, بہت بہت شکریہ کہ آپ نے بھی وقت دیا. تمام اسٹوڈنٹس کا بہت شکریہ. لیکن جاتے جاتے میں ضروری کہنا چاہوں گی کہ یہ جو بچے ہیں, جو نوجوان نسل ہے, ان کا ایک جو مجھے باعث ہے, ظاہر میں بہت سارے لوگوں سے ملاقات ہوتی ہے اور خاص ان دنوں میں جب اہم دن آتے ہیں تو ہم ڈفرینٹ لوگوں سے ملتے ہیں. ان میں کوئی خامی, ان میں کوئی کمی نہیں ہے. ہاں کمی ہو سکتی ہے, ہر بحیثیت انسان ہر ایک میں کچھ نہ کچھ کمی زیادتی ہوتی ہے, لیکن اس کو ایڈریس کرنا بہت ضروری ہے. اگر کوئی انٹروورٹ ہے, اگر وہ اپنے آپ کو ایکسپریس نہیں کر پاتا, وہ لکھ سکتا ہے تو اس کو لکھنے دیجئے. اگر کوئی بول سکتا ہے تو اس کو بولنے دیجئے. اور اگر کوئی خاموش رہ کر کوئی تعمیری کردار ادا کرنا چاہتا ہے اور کر رہا ہے تو اس میں بھی آپ کو اس کی معاونت کرنی چاہیے. یہ تمام بچے آج اس آزادی کے جشن پر ہمارے ساتھ ہیں. ہم آواز ہیں, ریاست پاکستان سے محبت کرتے ہیں, عوام پاکستان کی بہتری کی بات کرتے ہیں اور اس پاکستان کو ایک بہتر شکل, بہتر حیت کے ساتھ آگے بڑھتا ہوا, پنپتا ہوا اور میرا خیال ہے لہاتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں. آزادی کے جشن کا ایک مرتبہ پھر آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو. زوردار نعرہ لگائیں گے وہاں تک جہاں تک ہمارے سارے اسٹوڈنٹس بیٹھے ہوئے ہیں. پاکستان زندہ باد.